सात एकम 7, 7 दूनी 14, 7 तिया 21, 7 चौके 28, 7 पंचे 35। अरे प्यारी नूर, पढ़ाई कर रही हो? वाह क्या बात है। फातिमा चाची अस्सलाम वालेकुम, अब कहाँ जा रही हो? बेटी मैं बगल वाले गांव में पापड़ बेचने जा रही हूँ। फातिमा चाची आपने पापड़ बेचने का काम शुरू कर दिया है क्या? सिर्फ मैं ही नहीं नूर, गांव की बहुत सारी औरतों ने भी पापड़ बनाने और बेचने का काम शुरू कर दिया है। हम सब सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में शामिल होकर ये काम कर रहे हैं। फातिमा चाची अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खुश रहे वसीम। वाह चाची, आप सुबह सवेरे काम पे निकल गई। हालांकि आपके पापड़ का बहुत चर्चा हो रहा है, कल अम्मी भी बहुत तारीफ कर रही थी। यौम NRLM के तहत हम जैसी देही खवातीन को रोजी रोटी का जरिया मिला है। आज इसी स्कीम की मदद से हम सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाकर सरकारी खिदमात का फायदा उठा रहे हैं। हाँ, माँ ये भी बता रही थी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप खवातीन की हालत बेहतर बनाने और उन्हें माशी तौर पर तरक्की देने में अपना अहम किरदार अदा कर रही है। यौम NRLM वसीम क्या है? ये स्कीम खवातीन को रोजगार के मौके कैसे दे रही है? मैं भी इस बारे में ज्यादा नहीं जानता नूर, लेकिन माँ बता रही थी कि इस मिशन के तहत मुल्क भर में लाखों देही खवातीन को रोजगार मिला है। आपकी वालिदा ठीक कह रही थी वसीम। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में 10 से 20 खवातीन के ग्रुप रजिस्ट्रेशन किया जाता है। इनमें एक खातून को सदर और एक खातून को सेक्रेटरी और एक को खजांची बनाया जाता है और बाकी खवातीन इनकी मेंबर होते हैं। तो क्या आप लोग भी इसी तरह ग्रुप बनाकर पापड़ बेच रहे हैं? हाँ वसीम, यौम NRLM के तहत ग्रुप बनाकर पापड़ भी बना रहे हैं और इससे मुनाफे भी कमा रहे हैं। फातिमा चाची हमें यौम NRLM के बारे में तफसील से बताएं ना। हाँ मैं बताती हूँ, गौर से सुनो। हाँ चाची, हम गौर से सुनेंगे और मुझे यकीन है कि यहाँ बैठे हमारे पंचायती नुमाइंदे भी NRLM की बात गौर से सुनेंगे। हाँ, आप लोग भी गौर से सब कुछ सुनेंगे ना? तो चलिए एक बार जोर से तालियां बजाएं। हाँ फातिमा चाची, आइए अब यौम NRLM के बारे में सब कुछ तफसील से बताएं। हाँ, गौर से सुनो प्यारे बच्चों। यौम NRLM के तहत रियासत के देहात की तस्वीर बदल दी है। इस स्कीम की वजह से जम्मू कश्मीर के गाँव में अब रौनकें लौट रही है, नकलो मकानी रुक रही है। पैदा करना। जम्मू कश्मीर के देहातों में अब रौनकें लौट रही हैं, नक्लो मकानी रुक रही है, खवातीन अपने गांव में इज्जत नफ्स के साथ काम कर रही है। कारीगरी, दस्तकारी, बुनाई, ज़राअत और बागबानी वगैरह अब पूरे हिंदुस्तान का सर फख्र से बुलंद हो रहा है। देहात में सनातें लगाने के लिए खवातीन को कर्ज की सहूलत और टेक्नोलॉजी की मदद मिल रही है। ये कमाल दीन दयाल अंत्योदय योजना कौमी देही रोजी रोटी मिशन का है। आज ये स्कीम देहातों में गरीब खवातीन को माशी, समाजी और सकाफती तौर पर बाइख्तियार बना रही है। आइए इस स्कीम को और इसके फवायद के बारे में तफसील से जानते हैं।
قومی دیہی روزی روٹی مشن دیہی ترقی کی وزارت کی ایک اہم اسکیم ہے۔ یہ اسکیم 2011 میں شروع کی گئی تھی۔ وقتاً فوقتاً اس اسکیم کو مختلف مراحل میں تبدیل کیا گیا اور 2016 میں اسے وسیع پیمانے پر بہتری لاتے ہوئے دین دیال انتودی یوجنا قومی دیہی روزی روٹی مشن کے طور پر دوبارہ شروع کیا گیا۔ آج یہ اسکیم ملک کے دیگر دیہاتوں کی طرح جموں کشمیر کے دیہاتوں کو پائیدار کمیونٹی ادارے قائم کر کے غربت کو دور کر کے معاش کی مختلف ذرائع فراہم کر رہی ہے۔ یوم NRLM کو گاؤں کی سطح پر شروع کرنے کی کوئی خاص وجہ ہے؟ ہاں، کوئی خاص وجہ ہوگی وسیم۔ دیہات میں خواتین کے لیے روزی روٹی کے کیا ذرائع ہیں؟ خواتین صلاحیت کے باوجود روزگار کے مواقع سے محروم ہیں۔ ہاں، تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ اب ساتھ والی گاؤں کی وملا تائی کو دیکھو، ان کا خاندان کتنا غریب تھا۔ ہاں چاچی، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ میں نے تو یہ بھی سنا تھا کہ پچھلی بارش میں اس کا مٹی کا گھر گر گیا تھا۔ ہاں، تم ٹھیک کہتے ہو وسیم۔ اس کا گھر پردھان منتری گرامین آواس یوجنا کی مدد سے بنایا گیا تھا، لیکن گھر چلانے کے لیے بھی روزی روٹی کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہاں، گھر چلانے کے لیے روزی روٹی کی ضرورت تو ہوتی ہے۔ وہی تو بات ہے، ان کا گھر پردھان منتری گرامین آواس یوجنا کی مدد سے بنایا گیا تھا۔ باقی روزی روٹی کی بات ہو رہی تھی تو وہ کام سیلف ہیلپ گروپ کی مدد سے ہو رہا تھا۔ وہ کیسے چاچی؟ وملا تائی نے سیلف ہیلپ گروپ میں شامل ہو کر پولٹری فارمنگ شروع کی ہے۔ اب وہ بہت اچھا منافع کما رہی ہے۔ اس کے دونوں بچے بھی اسکول جانے لگے ہیں۔ وملا تائی کی طرح کتنے ہی دوسری خواتین کو یوم NRLM کی مدد سے پائیدار روزی روٹی کا ذریعہ ملا ہوگا نا؟ ہاں، اسی لیے یہ اسکیم دیہی ہندوستان کے لیے ضروری ہے۔ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ اسکیم کس طرح دیہی ہندوستان کے لیے امید کی ایک نئی کرن ثابت ہو رہی ہے۔ جموں کشمیر کی دیہی آبادی 90 لاکھ سے زیادہ ہے، اس لیے دیہات کی ترقی کے بغیر ریاست کی ترقی کا تصور بھی ناممکن ہے۔ اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے دین دیال انتودی قومی دیہی روزی روٹی مشن اسکیم کے تحت وزارت ان کاموں کو انجام دینے کے لیے عالمی بینک سے مالی امداد بھی حاصل کر رہی ہے۔ دین دیال انتودی قومی دیہی روزی روٹی مشن اسکیم کے تحت خواتین سیلف ہیلپ گروپس بنا کر دستکاری بنانے، بنانی، لیونڈر کا تیل، کاغذی ماش، کالا زیرہ، انار کے بیج، پتی وغیرہ بنانے کا کاروبار کر کے روزی روٹی کما رہی ہے۔ سیلف ہیلپ گروپس میں خواتین اپنے باقاعدہ بجٹ سے ایک کار اور ایمرجنسی کی صورت میں اسے استعمال کرتی ہے۔ اپنے فنڈ کے رقم سے وہ آم، پاپڑ، اچار، مٹھائیاں، ٹوکریاں، ڈیری بوت، اگربتی اور موم بتیاں وغیرہ جیسی چھوٹی صنعتیں بنا کر خود کو روزگار کے نئے مواقع پیدا کر سکتی ہے۔ بینکوں کی طرف سے ان چھوٹی صنعتوں کو مالی امداد بھی دی جا رہی ہے۔ اچھا وسیم، کیا آپ نے برگم گاؤں کے رہنے والے آصفہ کے بارے میں سنا ہے؟ نہیں چاچی، میں نے نہیں سنا۔ میں نے سنا ہے، وہ پولٹری فارمنگ کے صوبے میں بہت نام کما رہی ہے۔ میری والدہ بھی انہیں اپنا الہام مانتی ہے۔ ہاں آصفہ، محضور نامی ایک سیلف ہیلپ گروپ میں شامل ہو کر پولٹری فارمنگ کھلی ہے۔ آج ان کا نام پورے ملک میں مشہور ہے۔ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں نا چاچی۔ ہاں، اس کے بارے میں سب کچھ بتاؤں گی، غور سے سنو۔
बरगम जिला अनंतनाग के ब्लॉक शहबाज रोड में एक गांव है। उस गांव में तकरीबन 250 घर हैं जो पोल्ट्री फार्मिंग से जुड़े हुए हैं। उन सभी में 35 मुर्गियां हैं। हर मुर्गी की कीमत 20 रुपए है। आइए आपको बताते हैं कि यह आम चूजे नहीं है बल्कि बहुत खास है। आम जबान में लोग उन्हें देसी कॉक कहते हैं। जायके में लजीज होने के साथ साथ ये ग़िज़ाइयत से भी भरपूर होते हैं। उन चूज़ों को महकमे देही तरक्की, महकमे ज़राअत और पंचायती राज जम्मू कश्मीर के ताउन से लोगों में तकसीम किया गया है। बाईस साल की आसिफा भी महजूर नामी सेल्फ हेल्प ग्रुप में शामिल होकर पोल्ट्री फार्मिंग करती है। आसिफा 8 साल की उम्र में अपने वालिद से महरूम हो गई थी और वो अभी अपने 4 भाइयों के साथ जिंदगी गुजारने के लिए जिद्दोजहद कर रही थी। कुछ अरसे के बाद उसकी वालिदा भी इंतकाल कर गई। उसके बड़े भाई ने खानदान की कफालत की जिम्मेदारी जरूर उठाई, लेकिन उसके लिए वो चंद साल मजदूरी करते रहे। लेकिन उसके बावजूद खानदान की कफालत में मुश्किलात पेश आती रही। अपने जिद्दोजहद के दिनों को याद करते हुए आसिफा बताती है कि रोजी रोटी के सभी अच्छे ऑप्शंस घर से मीलों दूर थे, लेकिन घर से बाहर जाना मेरे लिए इतना आसान नहीं था क्योंकि घर के काम मुकम्मल करना मेरी जिम्मेदारी थी। एक वक्त ऐसा आया कि लगता था कि शायद सारी जिंदगी की महरूमियों से गुजर जाएगी, लेकिन सेल्फ हेल्प ग्रुप ने हमारी जिंदगी को नई सिमत दी। बिलाशुबा आसिफा जैसे खवातीन जो घरों से बाहर नहीं जा सकती और जिनके पास रोजी रोटी कमाने के ज्यादा जराए नहीं है, वो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की मदद से अच्छे पैसे कमा सकती है। इस काम को करने में आसिफा जैसे खवातीन के लिए एक एजाज साबित हो रही है। मुख्तलिफ पंचायतों में रहने वाले खवातीन को मरकज के ज़ेरे एहतमाम एक प्रोग्राम के जरिए जोड़ा जा रहा है। पंचायती राज महकमे मरकजी तौर पर इंस्पायर शुदा प्रोग्राम जम्मू कश्मीर रूरल लाइवलीहुड मिशन के जरिए देही खवातीन को घर के मुर्गियों को जोड़कर फायदा पहुंचा रहा है। पोल्ट्री फार्मिंग प्रोजेक्ट के बहुत से फवायद हैं। ये एक तरफ ये हदफ की आबादी की गुर्बत को दूर कर रहा है। समाज का हर तबका मजबूत से मजबूत तर होता जा रहा है। लोगों की सेहत भी बेहतर हो रही है और वो समाजी और इक्तिसादी तौर पर बाइख्तियार हो रहे हैं। देही और शहरी इलाकों की मुर्गी और अंडे की जरूरियात पूरी की जा रही है। लोगों को आजीविका मिशन से रोजगार मिल रहा है। सांबा जिले के दयानी गांव में रहने वाली बमला देवी जी के बारे में भी अखबार में बहुत कुछ शाये हुआ था। वालिदा बता रही थी कि मिशन में शामिल होने के बाद उन्होंने मुख्तलिफ तरबियती प्रोग्रामों में शिरकत की और अपना कारोबार शुरू किया है। हाँ, इसकी कहानी भी बहुत मुतासिर कुन है। मैं इसके बारे में भी बताती हूँ, गौर से सुनो। सांबा जिले के दयानी गांव में रहने वाली बमला देवी का ताल्लुक एक गरीब दलित खानदान से है। बमला की शादी बहुत छोटी उम्र में हुई थी, लेकिन उसकी जिंदगी हमेशा मुश्किलात से भरी रही। बमला को जिंदगी की बुनियादी जरूरियात पूरी करने के लिए भी सख्त मेहनत करनी पड़ी। 2017 में आखिरकार बमला ने भी गुर्बत के तौक को तोड़ने के लिए मिशन के साथ मिलकर मुख्तलिफ तरबियती प्रोग्रामों में हिस्सा लेना शुरू किया। उसने अपना कारोबार शुरू किया और खुद कफील हो गई। कारोबार शुरू करने के लिए बमला ने 15,000 रुपए का कर्ज भी लिया। मुयस्सर इंतजाम और अच्छी मंसूबाबंदी की मदद से कारोबार अच्छी तरह चलता रहा, इसलिए बैंक ने उसे 2 लाख रुपए का कर्ज भी दिया। उस कारोबार को मकबूल बनाने के लिए बमला ने मुयस्सर इंतजामी तरीके अपनाए, ये देखते हुए कि वो अपने खानदान की कफालत करने के काबिल है। कल तक जहां बमला गरीब थी, वहीं आज उम्मीद मिशन की मदद से
30 سے 40 ہزار روپے کما رہی ہے۔ اپنی کامیابی کے بارے میں بتاتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ ہم غریب تھے لیکن امید پروگراموں نے مجھے سماجی اور معاشی طور پر مضبوط بنا دیا۔ اچھا بچوں، میں جا رہی ہوں، مجھے بہت دیر ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے چاچی۔ ہاں، اگر آپ چاہیں تو سائمہ کے مقام پر جا سکتی ہے جہاں سیلف ہیلپ گروپ کی میٹنگ ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے چاچی، ہم ان کے گھر چلتے ہیں۔ السلام علیکم، آپ سب کا استقبال ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم نے ابتدائی طور پر فیصلہ کیا تھا کہ گروپ کے ممبران ہر 15 دن میں ایک بار مل کر الگ الگ موضوعات پر بات چیت کریں گے اور ایک دوسرے کے سماجی اقتصادی مسائل کو حل کریں گے۔ ہاں، آج اس میٹنگ میں ہم جمع کرنے، قرض کے لین دین، اکاؤنٹنگ وغیرہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم چاچی۔ وعلیکم السلام۔ آؤ، آپ دونوں کیسے ہیں؟ ہم ٹھیک ہے چاچی۔ فاطمہ چاچی نے ہمیں آپ کے گروپ کے بارے میں بتایا۔ ہمیں ابھی معلوم ہوا کہ سیلف ہیلپ گروپس کیسے کام کرتی ہے۔ ہاں، میں گروپ میں تمام ممبران کو اسی بارے میں مطلع کرنے جا رہی تھی، آپ بھی غور سے سنیں۔ کچھ دھیان دینے والی باتیں، سبھی غریب خاندانوں کی خواتین کو سیلف ہیلپ گروپ سے جوڑ دیا گیا ہے۔ بینک قرض اور دیگر مالی اور تکنیکی مدد دی جا رہی ہے۔ گروپ کے ارکان کی صلاحیتوں کی تعمیر اور مہارت کی ترقی کی جا رہی ہے۔ گروپ کو مرکزی اور ریاستی حکومت کے دیگر اسکیموں سے جوڑ کر فائدہ پہنچایا جا رہا ہے۔ اس اسکیم کے مطابق ریاستوں کی غربت کے تناسب کی بنیاد پر ہر ریاست کو رقم مختص کی جا رہی ہے۔ یوم NRLM رہنما اصول: غریب خواتین میں اپنی غربت مٹانے کی شدید خواہش ہوتی ہے۔ وہ گروپس میں کام کر کے اپنی غربت پر قابو پا سکتی ہے۔ صلاحیتوں کی بازیافت کے لیے سماجی ہم آہنگی کے ساتھ ساتھ مضبوط اداروں کی تعمیر ضروری ہے۔ سماجی ہم آہنگی مضبوط اداروں اور بااختیار بنانے کے لیے بیرونی طور پر وقف اور حساس معاون ڈھانچے کی ضرورت ہے۔ خواتین پبلسٹی، ہنرمندی کی ترقی، قرض کی سہولیات، بازار تک رسائی اور ذریعہ معاش سے متعلق دیگر خدمات کی مدد سے پیدا ذریعہ معاش حاصل کر سکتی ہے۔ ہر تنظیم کی کوئی نہ کوئی اخلاقی پہلو ہوتی ہے۔ یوم NRLM کی اخلاقی پہلو کیا ہے چاچی؟ ہاں، بلکہ معاشرے کے انتہائی غریبی لوگوں کو شامل کرنا، انہیں گروپ میں معاشی اور سماجی ترقی کے مواقع فراہم کرنا، صلاحیت اور ہنرمندی کو فروغ دینا، خواتین کو بااختیار بنانا، چھوٹے پیمانے کی صنعتوں کو فروغ دینا وغیرہ یوم NRLM کی اخلاقی پہلو ہے۔ انتظار کرو، میں آپ کو اس کے بارے میں بتاتی ہوں، غور سے سنو۔ یوم NRLM کی اخلاقی پہلو: معاشرے کے انتہائی غریب کو شامل کرنا، انہیں گروپ میں معاشی اور سماجی ترقی کے مواقع فراہم کرنا، صلاحیت اور مہارت کی ترقی، خواتین کو بااختیار بنانے کو فروغ دینا، چھوٹے پیمانے کی صنعت کو فروغ دینا، خواتین کی کمیونٹی میں خود اعتمادی اور خود انحصاری میں اضافہ، قائدانہ صلاحیتوں کو فروغ دینا، میک ان انڈیا کو فروغ دینا، سماجی شمولیت اور عالمی سماجی یکجہتی، اس بات کو یقینی بنائے گا کہ ریاست سب کی شرکت کے نظام کو اپنا رہی ہے یا نہیں۔
روزی روٹی اس اسکیم کے ذریعے دیہی غریب خاندان کی کم از کم ایک خاتون کو ایک مقررہ وقت میں سیلف ہیلپ گروپ سے منسلک کیا جائے گا۔ مشن سبھی شناخت شدہ بی پی ایل خاندانوں کو فعال طور پر مؤثر اداروں میں سماجی شمولیت اور متحرک کرنے کے لیے ایک مخصوص حکمت عملی بنائے گا۔ غریبوں کی شرکت کو تسلیم کرنا۔ NRLM کے تحت غریبوں کی شرکت کی نشاندہی کے لیے ایک اچھی طرح سے متعین، شفاف اور مساوی عمل کی پیروی کی جاتی ہے۔ غریبوں کی شرکت کی شناخت PIP طریقے سے کی جاتی ہے۔ رنج کے ذریعے سے نکالی گئی NRLM BPL NTG سے الگ کر دیا جاتا ہے۔ PIP ریاستوں میں رول آؤٹ کے لیے کوششیں شروع کی گئی ہے۔ PIP کو کمیونٹی پر مبنی عمل کی ضرورت ہوتی ہے۔ غریبوں کی فہرست پر نظر ثانی کے لیے وقفے سے سروے کیے جاتے ہیں۔ PIP کے ذریعے شناخت شدہ غریبوں کی فہرست حلقہ مجلس کے ذریعے نظر ثانی کی جاتی ہے اور حلقہ پنچایت سے منظوری لی جاتی ہے۔ ایک مستقل وسائل کے طور پر کمیونٹی فنڈ NRLM کے تحت غریب خواتین کو معاشی اور سماجی طاقت فراہم کی جاتی ہے۔ ادارہ جاتی اور مالیاتی انتظام صلاحیت کو مضبوط بنانے اور مرکزی دھارے میں موجود بینک فائنانس کو راغب کرنے کے لیے ان کے لیے وسائل اور کمیونٹی دستیاب کرائے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ گروپ کو ٹریک ریکارڈ بنانے پر رولنگ فنڈ انویسٹمنٹ فنڈ کی شکل میں وسائل فراہم کیے جاتے ہیں۔ مالی شمولیت۔ NRLM مالی شمولیت کے تحت طلب اور رسد دونوں طرف کام کرتا ہے۔ ایک مطالبہ کے طور پر یہ مالیاتی خواندگی کو فروغ دینے، سیلف ہیلپ گروپوں اور ان کے فیڈریشنوں کو سرمایہ فراہم کرنے کے لیے کام کرتی ہے۔ سپلائی سائٹ کے طور پر یہ مالیاتی شعبے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرتا ہے اور معلومات کو بڑھاتا ہے۔ صحت اور املاک کے نقصان کے خطرے کے خلاف عالمگیر کوریج کے لیے کام کرتا ہے۔ سائمہ چاچی، آپ سے بہت کچھ معلوم ہوا۔ ہاں سائمہ چاچی، آج ہم نے آپ سے بہت کچھ سیکھا ہے۔ ٹھیک ہے چاچی، ہم چلتے ہیں۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، دونوں اپنا خیال رکھنا۔ آپ کو معلوم ہے کہ یوم NRLM کے تحت اس بات کا خیال رکھا جا رہا ہے کہ ہمارے گاؤں کی کوئی شخص غریب نہ ہو۔ آپ کو یہ سب کس نے بتایا نور؟ ماں بتا رہی تھی۔ وہ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ یوم NRLM کے تحت سماج کی کمزور طبقات مناسب کوریج کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس نے اور کیا کہا نور؟ ہاں رکو، میں آپ کو تفصیل سے بتاتی ہوں۔ یوم NRLM کے رہنمائی خطوط شروع کرنے کے لیے یوم NRLM اس بات کو یقینی بنائے گا کہ ہر شناخت شدہ دیہی غریب گھرانے سے کم از کم ایک خاتون رکن کو مقررہ وقت میں سیلف ہیلپ گروپ نیٹ ورک میں لایا جائے۔ خواتین کو معاش سے متعلق مسائل کے حل کے لیے منظم کیا جانا چاہیے، یعنی کسانوں کی یونین، دودھ پیدا کرنے والوں کی کوآپریشن آرگنائزیشن، ویور یونین وغیرہ۔ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ سبھی ادارے شامل ہو، اس لیے کوئی بھی دیہی غریب عورت ان کے فائدے سے محروم نہ رہے۔
یوم NRLM کے تحت سماج کے کمزور طبقات کے مناسب کوریج کو یقینی بنایا جائے۔ تربیت، صلاحیت کی تعمیر اور مہارت کی تعمیر۔ یوم NRLM کے تحت غریب خواتین کو مناسب مہارتیں فراہم کی جائے، اس بات کو یقینی بنائیں۔ غریب خواتین کو ان کے اداروں کو منظم کرنے، مارکیٹ کے ساتھ رابطہ قائم کرنے، موجودہ روزی روٹی کا انتظام کرنے، ان کے کریڈٹ استعمال کرنے کی صلاحیت کو بڑھانے اور کریڈٹ وغیرہ کے لیے تربیت دی جانی چاہیے۔ ہدف والے گھرانوں، ان کے فیڈریشنوں، سرکاری ملازمین، بینکرز اور دیگر اہم اسٹیک ہولڈرز کے لیے ایک کثیر الجہتی نقطۂ نظر کا تصور کریں۔ اور ان کے فیڈریشنوں اور دیگر گروپوں کے استعداد کار میں اضافے کے لیے کمیونٹی پروفیشنلز اور کمیونٹی ریسورس پرسنز کو شامل کرنے پر خصوصی توجہ دینی چاہیے۔ NRLM کے علم کی ترسیل اور صلاحیت کی تعمیر کو مزید مؤثر بنانا۔ گھومنے والا فنڈ اور کیپٹل سبسڈی۔ گھومنے والے فنڈ اور کیپٹل سبسڈی کی شکل میں سبسڈی دستیاب ہے۔ سیلف ہیلپ گروپس کو ترغیب کے طور پر گھومنے والا فنڈ فراہم کرے۔ سبسڈی گروپ کے طور پر ممبران کی کریڈٹ کی ضروریات کو پورا کرنا اور بینک فائننسنگ حاصل کرنے کے لیے ڈرائیونگ کیپٹل کی شکل میں ہونا۔ یونیورسل فائنینشیل انکلوژن۔ یوم NRLM سبھی غریب گھرانوں اور اس سے آگے کے لیے عالمی مالیاتی شمولیت کے حصول کے لیے کام کرے گی۔ یوم NRLM کو مالی شمولیت کی طلب اور رصد کے پہلو پر کام کرنا چاہیے۔ مطالبہ کی طرف اسے غریبوں میں مالی خواندگی کو فروغ دینا چاہیے اور سیلف ہیلپ گروپ اور ان کے فیڈریشنوں کو حوصلہ افزائی کی سرمایہ فراہم کرنا چاہیے۔ فراہمی کی طرف اسے مالیاتی شعبے کے ساتھ ہم آہنگی پیدا کرنی چاہیے اور معلومات، مواصلات اور ٹیکنالوجی کے استعمال کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ ہنر اور منصوبہ بندی کے منصوبے۔ NRLM پارٹنرشپ موڈ کے ذریعے ہنرمندی کی ترقی اور تقرری کے منصوبوں کو جاری رکھنے کا دن خواتین کو بازاروں میں روزگار کے مواقع سے آگاہ کرنا، معاش کو پائیدار بنانے کے لیے سرکاری، نجی، غیر سرکاری اور کمیونٹی تنظیموں کے ساتھ شراکت داری، سرکاری، نجی، غیر سرکاری اور کمیونٹی تنظیموں کے ساتھ شراکت داری کے مختلف ماڈلز بنائیں، صنعتی فیڈریشنوں اور سیکٹر مخصوص یونینوں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنائیں، نیشنل اسکل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کو اس کوشش میں ایک بڑا حصے دار بنایا جانا چاہیے۔ نئی پہل۔ یوم NRLM ایک نئی اقدام کا خیر مقدم کرتا ہے۔ ٹیکنالوجی، مواصلات اور خاص طور پر سوشل میڈیا کو نئے اقدام کے طور پر استعمال کرے۔ ایسے اقدامات کو اپنایا جانا چاہیے جس سے غریب اور پسماندہ افراد کو فائدہ پہنچے اور اس کے حد کو محدود کیا جائے۔ ہم آہنگی اور شراکت داری۔ بڑے سرکاری پروگراموں کے ساتھ
NRLM اس بات کو یقینی بنائے گا کہ ریاستی ایجنسیاں روزی روٹی شراکت داری تیار کریں۔ ریاستی ادارے غربت اور محرومی کے مختلف پہلوؤں سے نپٹنے کے لیے ہم آہنگی پیدا کرے گی۔ ان کے ساتھ درج ذیل امور کا خیال رکھا جائے گا۔ NRLM کے کام کی فہرست۔ یوم NRLM کے تحت ملک کے 6 لاکھ سے زیادہ دیہاتوں کو امداد فراہم کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ ایکسپوزر وزٹ اور سرجن ٹورز کے اخراجات بھی اس جز کے تحت شامل کیے جائیں گے۔ ذکر کردہ مہارت کی تربیت سے مراد خود روزگار کے لیے ممبر کی سطح کی تربیت ہے اور یہ روزگار سے منسلک ہنر کی تربیت سے مختلف ہے۔ شرکت اور ہم آہنگی۔ آجیویکا NRLM یقینی بنائے گا کہ ریاستی ایجنسیاں NRLM سرکاری پروگراموں کے ساتھ شرکت داری تیار کریں۔ ریاستی ایجنسیاں ہی غریبی اور محرومی کے مختلف پہلوؤں پر توجہ مرکوز کرنے کے لیے ہم آہنگی کریں۔ ان کے ساتھ مندرجہ ذیل پر توجہ دی جائے گی۔ حقوق، PDS، منریگا، سماجی تحفظ، تعلیم کا حق، معیار زندگی کو بہتر بنانا، صحت اور غذائیت، پینے کے صاف پانی، صفائی ستھرائی، مستقل رہائش، بجلی وغیرہ، صلاحیت کی ترقی، ابتدائی تعلیم، پیشہ ورانہ، تکنیکی تعلیم، مہارت کی ترقی وغیرہ، روزی روٹی کے مواقع، ادارہ جاتی مالیات، کاشتکاری، جانوروں کی پرورش، واٹر شیڈ، ترقی، فوڈ پروسیسنگ وغیرہ، بنیادی ڈھانچے کی اسکیمیں، سڑک، بجلی، ٹیلی کام وغیرہ۔ ان سے رابطہ قائم کرنے کی کوشش کریں۔ آجیویکا مشن NRLM وزارت پنچایتی راج، وزارت انسانی وسائل کی ترقی، زراعت، لائیو اسٹاک ڈیولپمنٹ، فوڈ پروسیسنگ، صحت اور خاندانی بہبود، ٹیکسٹائل، NRLM خواتین اور بچوں کی ترقی، مالیات، پریٹن کی وزارت کے پروگراموں سے ہم آہنگ ہونے کی کوششیں کرے گی۔ شراکتیں ایک قومی فریم ورک کے تحت اور تنظیموں کے ساتھ شراکت داری کرے گی۔ تربیت، مہارت، لاگت اور وسائل کا اشتراک کرنے کے لیے شراکت داری۔ NRLM متعدد سطحوں پر ایک حساس اور نفاذ پارٹنرز کے طور پر کام کرے گی۔ پنچایت کے نمائندے اگر وہ چاہیں اپنے علاقے میں پائلٹ پروجیکٹ کے تحت تربیت اور صلاحیت سازی کا کام شروع کر سکتی ہے۔ شراکت داری اور دیگر اہم معلومات کے لیے گروپ کو رابطہ فراہم کیا جائے گا۔ نجی شعبہ، کارپوریٹ سماجی ذمہ داری یونٹس، خیراتی ادارے اور دیگر ٹرسٹ بھی شراکت میں اپنا کردار ادا کرے گی۔ پرائیویٹ سیکٹر، کارپوریٹ سماجی ذمہ داری یونٹ، خیراتی اداروں اور دیگر قسم کے ٹرسٹ کی شراکت سے گروپوں کی بہت زیادہ ترقی ہوگی۔ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ شکریہ۔ شکریہ۔ آپ دونوں کیسی ہے؟ پڑھائی لکھائی ٹھیک چل رہی ہے نا؟
हाँ, पढ़ाई और लिखाई अच्छा चल रहा है। आशा आपा, हम सेल्फ हेल्प ग्रुप की बात कर रहे थे। हाँ, आप आशा आपा को जानती हैं? आज हमें फातिमा चाची भी मिल गई। उन्होंने बताया कि उन्होंने सायमा चाची की शुरू करदा सेल्फ हेल्प ग्रुप में शामिल होकर अपना काम शुरू किया है। हाँ हाँ, आपने ठीक कहा। हमारे गांव में सेल्फ हेल्प ग्रुप बहुत अच्छा काम कर रहा है। सभी को पिछले कुछ सालों में देही तरक्की की वजारत और पंचायती राज की वजारत की मुश्तरका हिदायत के सेल्फ हेल्प ग्रुप को फरोग मिला है। दो पंचायतों का भी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स के काम में कोई ताउन है? हाँ, ऐसा होता है। पंचायती उन ग्रुपों को कई सतहों पर मदद फराहम करती है। हमें इसके बारे में बताएं ना दीदी। हाँ, इंतजार करो, मैं इसके बारे में बताती हूँ। हल्का पंचायतों की क़यादत में क्लस्टरों की तरक्की। पंचायती राज की वजारत क्लस्टरों की तरक्की में मदद करती है। ग्रुपों की तरफ से ग्राम पंचायत तरक्याती मंसूबे के तहत मदद की जा रही है। यौम NRLM के तहत सभी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और उनकी यूनियनों को गांव की पंचायतों की क़यादत में मकामी इक़्तिसादी तरक्की के प्रोग्रामों के फ़वाइद दिए जा रहे हैं। सेल्फ हेल्प ग्रुप को गुज़िश्ता चंद सालों में देही तरक्की की वजारत और पंचायती राज की वजारत की मुश्तरका हिदायत के मुताबिक फ़रोग़ मिला है। उन ग्रुपों को पंचायती राज के ताउन से देही गुर्बत के खात्मे की स्कीम के लिए तैयार किया जा रहा है। हल्का पंचायतों में इंतजाम फराहम करने के लिए उसे हल्का मजलिस में पेश करना भी लाजमी करार दिया गया है। आज यौम NRLM और फेडरेशन में 70 मिलियन से ज्यादा खवातीन की माशी और समाजी तरक्की हो रही है। आप जानते हैं कि मोदी हुकूमत ने सेल्फ हेल्प ग्रुप को बड़ा तोहफा दिया है। कैसा तोहफा आपा? गारंटी फ्री कर्ज जो पहले 10 लाख रुपए था, अब बढ़कर 20 लाख रुपए हो गया है। उसके लिए मरकजी बैंक की जानिब से एप्लीकेशन जारी कर दिया गया है। हमें इसके बारे में बताएं। हाँ, गौर से सुनो। आज हुकूमत हिंद ने सेल्फ हेल्प ग्रुप को बड़ा तोहफा दिया है। जमानत से पाक कर्ज जो पहले 10 लाख रुपए था, अब बढ़कर 20 लाख रुपए हो गया है। उसके लिए मरकजी बैंक की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक दीन दयाल अंत्योदय योजना और कौमी देही रोजी रोटी मिशन के तहत यौम NRLM को जमानत से पाक कर्ज के हद में इजाफा किया गया है। इस बात को जहन में रखते हुए यौम NRLM हुकूमत हिंद की तरफ से गरीबों के लिए चलाए जाने वाले खुसूसी स्कीमों में से एक स्कीम है। हुकूमत ने फैसला किया है कि वो जामे माली खिदमात और जरिए माश फराहम करना जारी रखेगी। आसान अल्फाज में सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए 20 लाख रुपए तक के कर्जों के लिए किसी जमानत की जरूरत नहीं होगी और उनसे कोई मार्जिन नहीं लिया जाएगा। इस सिलसिले में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बैरूनी मुल्क सरमायाकारी के लिए रहनुमाई खतूत तैयार किए हैं। यौम NRLM के मकासद। यौम NRLM का मकसद गरीब घरानों को मुयस्सर खुद रोजगार और हुनरमंद उजरत के रोजगार के मौके तक रसाई के काबिल बनाकर देही गुर्बत को कम करना है। इस मिशन का मकसद 2024-25 तक 10 से 12 करोड़ देही घरानों को एक मुकर्ररा वक्त में सेल्फ हेल्प ग्रुप्स में शामिल करना है। इस मिशन को मजबूत कम्युनिटी इदारों की तामीर के जरिए गरीबों की माश में पायदार बेहतरी लाने के लिए डिजाइन किया गया है। मिशन का मरकजी मकसद देही गरीबों के लिए मुयस्सर और इदारे जाती प्लेटफॉर्म कायम करना है जो उन्हें माश बढ़ाने के जरिए घरेलू आमदनी बढ़ाने और माली और अवामी खिदमात को बेहतर बनाने के काबिल बनाए।
इदारों का ढांचा। यौम इनार इल्म के तहत क्लस्टर तैयार करने के लिए वक्फ इंसानी वसाइल की ज़रूरत है, लिहाजा कौमी सतह, रियासती सतह, ज़िलई सतह और ज़ेली सतह पर यौम इनार इल्म के वक्फ इमदादी ढांचा तश्कील दिया गया है। ये ढांचे ज़िलई, देही तरक्याती एजेंसियों और पंचायती राज इदारों से बराह रास्त जुड़े हुए हैं। यौम इनार इल्म की कामयाबी का इन्हिसार मुनासिब इंतजामात पर है, जिसमें ढांचे की शिरकत और खिदमात की आउटसोर्सिंग शामिल है। यौम इनार इल्म को मुयस्सर तरीके से लागू करने के लिए नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन प्रमोशन सोसाइटी को 1860 सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत मिशन के तकनीकी बाजू के तौर पर कायम किया गया है। मरहला वार नफाज। यौम इनार इल्म एक मुयस्सर प्रोग्राम है। यह प्रोग्राम गरीबों को मुयस्सर इदारों में मुतहरिक कर दे, उनके माली शमूलियत को फरोग देने और उनके जरिए माश को मजबूत बनाने के काबिल बनाना है। अच्छा, अगर किसी औरत को किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप में शामिल होना है या कोई ग्रुप शुरू करना चाहती है तो वो क्या काम कैसे कर पाएगी? हाँ आपा, दरख्वास्त का अमल क्या है? इस ग्रुप में शामिल होने के लिए आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरह से अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको वेब ब्राउजर पर जाना होगा और सेल्फ हेल्प ग्रुप रजिस्ट्रेशन टाइप करना होगा। जबकि कोई खातून ऑफलाइन जराए से उस ग्रुप में शामिल होना चाहती है तो वह अपने गांव के लिए उन खवातीन से राब्ता कर सकती है जो पहले से ग्रुप की मेंबर है। आपा, हमें इसके बारे में तफसील से बताएं ना। हाँ, गौर से सुनो। इस तरह दे दरख्वास्त। इस ग्रुप में शामिल होने के लिए आप ऑनलाइन या ऑफलाइन दोनों तरह से अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन दरख्वास्त देने के लिए पहले आपको वेब ब्राउजर पर जाना होगा और सेल्फ हेल्प ग्रुप रजिस्ट्रेशन टाइप करना होगा। आपके सामने PMEGP ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन की वेबसाइट खुलेगी। इस वेबसाइट पर क्लिक करते ही आपके सामने सेल्फ हेल्प ग्रुप का रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। उस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पेज में दुरुस्त मालूमात पुर करें। जब आपका रजिस्ट्रेशन पुर हो जाए तो एक बार चेक कर लें कि आपकी तरफ से दी गई सभी मालूमात दुरुस्त है या नहीं। उसमें कोई गलती तो नहीं है। सभी मालूमात को चेक करने के बाद सेव माय एप्लीकेशन के ऑप्शन पर क्लिक करें। आपकी तरफ से दिया गया सभी डाटा महफूज कर लिया गया है। चंद दिनों में आपकी तरफ से दी गई सभी मालूमात की तस्दीक करके ग्रुप बना दिया जाएगा। अगर आप ऑफलाइन के जरिए इस ग्रुप में शामिल होना चाहते हैं तो आप अपने गांव के उन खवातीन से राब्ता कर सकते हैं जो पहले से सेल्फ हेल्प ग्रुप की रुकन है। गांव के किसी खास फर्द से राब्ता करना, जिसे गांव का सरबराह या आंगनवाड़ी सेंटर ऑपरेटर, अगर आप चाहें तो कॉमन सर्विस सेंटर पर जाकर भी अपना इंदराज करवा सकते हैं। वाह, इस तरह गांव-गांव में खवातीन की माशी और समाजी तरक्की होगी। हाँ, औरतों को भी सही मानों में बराबरी और आजादी का हक मिलेगा। मैं कहता हूँ कि गांव की हर औरत को ये कहना चाहिए। से नहीं डरेंगे, ग्रुप बनाएंगे, हर हफ्ते मीटिंग करेंगे, रोजी रोटी के जराए खोलेंगे, ग्रुप में मिलकर काम करेंगे। जय हिंद, जय भारत।